अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप इस वक्त इस पैगाम को सुन रहे हैं तो समझ ले कि यह अल्लाह की तरफ से आपके लिए एक निशानी है। आप बहुत ही खुश नसीब है कि अल्लाह ताला ने आपको इस पैगाम को सुनने और समझने के लिए चुन लिया है। अल्लाह आपको ये बताना चाहते हैं कि अब आपका अच्छा वक्त करीब है। घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि जिस चीज़ के लिए आप दुआ कर रहे थे, जिसका आप सब्र के साथ इंतज़ार कर रहे थे, वो आप कदम कदम आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो रही है। लेकिन याद रखिए, हर नेमत के साथ इम्तिहान भी आता है। कुछ लोग ऐसे होंगे जो आपकी तरक्की से खुश नहीं होंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने आपको नेक और सच्चे लोगों का सहारा दिया है। आपके अंदर एक ख़ास नूर है, आपकी आत्मा पाकीज़ा है और आपकी नीयत भी नेक है, जिस वजह से लोग आपसे मुतासिर होते हैं। आपका भरोसा जल्दी किसी पर हो जाता है। लेकिन मेरे अज़ीज़, हर कदम सोच समझ कर उठाइए, अल्लाह पर भरोसा रखिए, सब्र से काम लीजिए और जो भी काम करे नेक नीयत और सच्चे दिल से करे। जल्द ही आपको आपके अच्छे अमाल का सिला मिलने वाला है। अल्लाह ताला ने आपके अंदर ख़ास खूबी रखी है और वो अब आपको और ज़्यादा नेमतों से नवाजने वाला है। जब भी आप कोई नेक अमल करेंगे उसमें बरकत होंगी। आपकी कोशिशें बेकार नहीं जाएंगी, बल्कि हर जगह आपको आसानी और बेहतरीन नतीजे देखने को मिलेंगे। अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुश्किलात ख़त्म होने वाली है। जिन दुआओं को आप इतने अरसे से मांग रहे थे, अब उनका रंग दिखने लगेगा। अल्लाह की रहमत आपके लिए रहमत के दरवाज़े खोल रही है। बस आपको थोड़ा सा सब्र करना है और अल्लाह की मर्ज़ी पर भरोसा करना है। आने वाले दिनों में आपके सामने दो अहम मौके आएंगे। आपको समझदारी से फ़ैसला लेना होगा और वही एक फ़ैसला आपकी तकदीर बदल देगा। कुछ ऐसा होने वाला है जो आपकी ज़िंदगी में बड़ा बदलाव लाएगा। अल्लाह ताला ने आपकी मदद के लिए असबाब मुहैया कर दिए हैं और अब हर तरह से आपके लिए भलाई के दरवाज़े खुल रहे हैं। जो भी मुश्किलें आपको रोक रही थी वो दूर हो जाएगी। आपके साथ एक ऐसी ताकत जुड़ रही है जो हर कदम पर आपकी हिफाजत करेंगी। फैज़ और बरकत में इजाफ़ा होगा। आपको हर तरफ से मदद मिलेंगी। आप लोगों के दिलों में आपके लिए मोहब्बत बढ़ेंगी। किसी तरह की चिंता या परेशानी अब आपके रास्ते में रुकावट नहीं बनेगी। बहुत जल्द आपको एक खुशखबरी मिलने वाली है जो आपके दिल को सुकून और आपकी ज़िंदगी को नई रोशनी देगी। आपके नेक इरादे और अच्छे अमाल का फल अब आपको मिलने वाला है। हालात बदल रहे हैं और अब वो सब कुछ होगा जो आपने उम्मीद की थी। अल्लाह पर यकीन रखिए, अल्लाह का शुक्र अदा करिए और आगे बढ़िए। आपकी तकदीर अब रोशन होने वाली है। अल्लाह ताला ने आपके लिए कामयाबी के दरवाज़े खोल दिए हैं। अब मुश्किलें दूर होने वाली है और अब आपकी मेहनत का फल आपको मिलने वाला है। जो भी परेशानियां थी, जिन संघर्षों का आप सामना कर रहे थे, उनका एक एक करके हल निकलने लगेगा। आप जिस राह पर चल रहे थे, अब वो आपको आपकी मंजिल तक ले जाएंगी। थोड़े और सब्र और हिम्मत की ज़रूरत है। आपने कठिन हालात में भी अपने किरदार को पाक रखा, सही फैसले लिए और किसी के हक़ को नहीं मारा। यही वजह है कि अल्लाह ताला आपको बेपनाह बरकतों से नवाजने वाले हैं। आपके दिल में जो सवाल थे, इनका जवाब आपको नहीं मिल रहा था, अब उनका हल आपके सामने आएगा। जीवन की मुश्किलें अब ख़त्म होने वाली है और अब आपको एक नई राह मिलने वाली है। दुनिया की हर चुनौती के बावजूद आपने अल्लाह पर यकीन रखा, नेक राह पर चले और अब आपका इसका सिला मिलने का वक्त आ गया है। आपका दिल बहुत साफ़ है, नफ़रत और दुश्मनी से दूर है। आप किसी का बुरा नहीं चाहते, इसलिए अल्लाह ताला आपके लिए बहुत बड़े चीज़ों को तैयार कर रहे हैं। आपके ख्वाब पूरे होंगे,
آپ کی دعائیں قبول ہوں گی۔ بس نیک راستے پر چلتے رہیے، سچے اعمال کرتے رہیے اور اللہ کی رحمت پر بھروسہ کریے۔ جلد ہی آپ کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری آنے والی ہے۔ آپ کے صبر اور محنت کی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے رزق، سکون اور برکت لکھ دیا ہے۔ وہ آپ کو ہر چیز سے نوازے گا جس کی آپ کو ضرورت ہے۔ وہ آپ کے لیے خاص سہیوگ بن رہے ہیں۔ محسوس کریے کہ اللہ آپ کے ساتھ ہے۔ آپ نے کئی امتحان دیے اور ہر بار آپ کامیاب رہے، اور اب اسی محنت کا پھل آپ کے سامنے آئے گا۔ آپ کے جیون میں خوشحالی چھائے گی اور سکون آنے والا ہے۔ جو کچھ بھی آپ نے سوچا تھا، جو خواب آپ نے دیکھے تھے، اب انہیں پورا کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اب آپ کو اپنی رحمتوں سے نوازے گا اور آپ کو اپنی بہترین منزل تک پہنچائے گا۔ آگے بڑھے اور ہمت رکھیے، کیونکہ اب آپ کی قسمت روشن ہو چکی ہے۔ عزیز، اللہ تعالیٰ آپ کے حالات کو بہتر کرنے کے لیے ہر لمحہ آپ کے ساتھ ہے۔ اب وہ وقت آ چکا ہے کہ جب آپ کی محنت رنگ لائیں گی اور آپ کی دعائیں قبول ہوں گی۔ آپ کی زندگی میں ایک نیا اجالا شروع ہوگا۔ جو مشکلیں تھیں، جو پریشانیاں تھیں، اب وہ سب ختم ہونے والی ہے۔ جو بھی تکلیفیں آئی، جو بھی امتحان آئے، وہ سب آپ کے صبر اور ایمان کی آزمائش تھی۔ لیکن الحمدللہ آپ نے ہر مشکل میں اللہ پر بھروسہ رکھا، اور اب اس کا انعام ملنے کا وقت آ گیا ہے۔ آپ کی قسمت کا ستارہ بلند ہو گیا ہے۔ اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا ہے کہ وہ آپ کی راہ آسان کرے۔ ہر مشکل آپ کی آسانی میں بدلنے والی ہے۔ جو خواب آپ برسوں سے دیکھ رہے تھے، جن امیدوں کو آپ نے اپنی دعاؤں میں مانگا تھا، اب وہ پورے ہونے والے ہیں۔ آپ کے سامنے دو راستے آئیں گے۔ ایک ایسا موقع ملے گا جو آپ کی پوری زندگی بدل دے گا۔ اللہ آپ کو ہدایت دیں گے کہ آپ صحیح راستے کا چناؤ کریں۔ اب آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، بلکہ اللہ کے فضل و کرم پر بھروسہ کرنا ہے۔ ہر مشکل جو اب تک آپ کا امتحان لے رہی ہے، وہ ختم ہونے والی ہے۔ اب آپ کو صرف آگے بڑھنا ہے، کیونکہ اللہ نے آپ کی راہ کو آسان کر دیا ہے۔ جلد ہی اب آپ کو ایک ایسی خبر ملے گی جسے سن کر آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب آپ کو محسوس ہوگا کہ اللہ نے آپ کی سن لی۔ جب آپ دیکھیں گے کہ آپ کی محنت اور صبر نے آپ کو اس مقام تک پہنچا دیا ہے جس کا آپ نے کبھی خواب دیکھا تھا۔ دولت، برکت، عزت اور محبت، ہر چیز اب آپ کی طرف کھینچی چلی آئیں گی۔ جن چیزوں کی کمی تھی، وہ اب ہمیشہ کے لیے دور ہو جائیں گی۔ آپ کی محنت کا پھل اب آپ کے سامنے ہوگا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی بار حالات ایسے بن جاتے ہیں کہ انسان مایوس ہو جاتا ہے، لیکن اللہ کسی بھی بندے کو اس کے صبر سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے۔ آپ نے صبر کیا، آپ نے دعائیں کی، آپ نے کوششیں کی۔ اب آپ کی دعائیں اور محنتیں بیکار نہیں جائیں گی۔ اللہ آپ کے لیے وہ سارے دروازے کھول دے گا جو اب تک بند تھے۔ جو لوگ آپ کے خلاف تھے، وہ اب خود آپ کی کامیابی کے گواہ بنیں گے۔ جو لوگ آپ کو کمزور سمجھتے تھے، وہ آپ کی طاقت کو دیکھیں گے۔ آپ کے نام کی چرچا ہوں گی، آپ کے اعمال کا صلہ ملے گا، اور آپ کی زندگی میں وہ روشنی آئیں گی جس کا آپ انتظار کر رہے تھے۔ یاد رکھیے، یہ صرف ایک شروعات ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ صرف دنیا میں آپ کو کامیابی نہیں دے گا، بلکہ آپ کو دین اور دنیا دونوں میں برکت ملے گی۔ آپ کی ہر دعا قبول ہوں گی، لیکن اس کے لیے آپ کو اپنے ارادے اور نیک اعمال کو قائم رکھنا ہوگا۔ اب گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، اب پیچھے مڑنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اب وقت آ چکا ہے کہ اب آپ آگے بڑھیں، ہمت کے ساتھ، یقین کے ساتھ، اور اپنے دل میں اللہ کی محبت کے ساتھ، کیونکہ اللہ جب کسی کے لیے فیصلہ کرتے ہیں تو وہ فیصلے سب سے بہترین ہوتے ہیں۔ اب آپ کو اپنی تقدیر بدلتے ہوئے خود اپنی آنکھوں سے دیکھنا ہے، تو آگے بڑھیے، اپنے خوابوں کو پورا ہوتے ہوئے دیکھیے، اور اپنے دل کی آواز سنیے اور اللہ پر یقین رکھیے
اور اللہ پہ یقین رکھتے ہوئے آگے بڑھیے۔ یہ سفر آپ کی جیت کا سفر ہے، آپ کی خوشیوں کا سفر ہے، آپ کی دعاؤں کے قبول ہونے کا سفر ہے، اور یاد رکھیے اللہ سب سے بہترین مددگار ہے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔